قومی کرکٹ ٹیم کے کپتان سرفراز احمد نے میچ میں کامیابی کا کریڈٹ باؤلرز کو دیتے ہوئے کہا کہ لو سکورنگ میچ میں باؤلرز کو کریڈٹ جاتا ہے۔ تفصیلات کے مطابق سرفراز احمد کا کہنا تھا کہ بابر اعظم اور شاداب خان نے انتہائی شاندار بلے بازی کا مظاہرہ کیا اور ٹیم کو بڑی سپورٹ فراہم کی۔ ان کا کہنا تھا کہ لو سکورنگ میچ میں ہمیشہ باؤلرز کو کریڈٹ جاتا ہے، دوسری اننگ میں بیٹنگ کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ بابر اعظم سے متعلق ایک سوال پر سرفراز نے کہا کہ بابر اعظم جلد ٹیسٹ کرکٹ میں بھی ایڈجسٹ ہو جائیں گے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی تو پلیز ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں، ہماری اس ویڈیو کو شیئر کریں اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ شکریہ۔